الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اب تمام دوستوں کی خدمت میں ایک کلام بادشاہ عباس کے کلام پیش کر رہا ہوں، بلکہ میں امید ہے کہ آپ سب کو پسند آئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدائی را بنا سرنا اشی علی بو نبی سرکنا نبی گولا وسیم علی بو حسینی تربتی کاردی بلنگی تھکو نی کفن پہ نکیری میں دوش بولا فلی اپنی لٹ نرگوستوں بے دعا گلا گے تھو اس پر بھی رگینی علی پو دنیا دلانوں فی مرح حدو دیتے چکے پہ نالا کھلے شس پو صحیح علی شراب عشق مولا تھو مشرت جدنا تھی عبادت گام سنت و جبینی علی شجد مومیر سپولا مشش پا دیر شتن گیا تھے شجد سائیں آبسلا فڑی علی پو اللہ صلی وسلم وزید و بارک.